जिगर का सोच तमन्ना की आँच गम की जलन, जिगर का सोच तमन्ना की आँच गम की जलन, मैं खुद को सरोए चिरागा बना के लाया हूँ। जला मुझे के महक उठूँ ऐ चिरागे हरम, जला मुझे के महक उठूँ ऐ चिरागे हरम, मैं अपने ख्यालात को संदल बना के लाया हूँ, मैं अपने ख्यालात को संदल बना के लाया हूँ। उनको खबर नहीं कि लहू बोलता भी है, कि लहू बोलता भी है। सदर आली वकार, अब के बरस बहार में कलियों की सुंदर लाली से सानिया पेशावर के मासूमों के लहू की महक आ रही है। बादे नसीम पेशावर स्कूल की नन्ही कलियों की आहो बका और बारूद की खुशबू लेकर चल रही है। गोया मेरे दिल के बागीचे में सालों पुराने जख्म फिर से हरे हो गए। क्या मैं पाकिस्तान के लुटे बटे लहू लहान काफले, कश्मीर का मातम, बोसिया की बर्बादी, अफगानिस्तान और इराक की तबाही, अहमदाबाद की दो शिजाओं के खून से आरास्ता दरोदे वार के जख्म, सानिया पेशावर के दर्दनाक वाक़े ने फिर से ताज़ा कर दिए। जी हाँ, फिर से ताज़ा कर दिए। माए रात तकती रह गई और बच्चे स्कूल से जन्नत पहुँच गए। जालिमों ये तो जन्नत के फूल थे, तुमने कैसे सारा बाग जला डाला, तुमने कैसे सारा बाग जला डाला। जुल्म की आंधी चलाने वालों सुन लो, तुमको खबर नहीं कि लहू बोलता भी है, तुमको खबर नहीं कि लहू बोलता भी है। गमे जिंदगी सुनाऊं मेरा मुल्क जल रहा है, गमे जिंदगी सुनाऊं मेरा मुल्क जल रहा है, मैं खुशी कहाँ से लाऊं मेरा मुल्क जल रहा है। तुम्हें ये गिला है मुझसे कि क्यों है मिजाज बरहम, कहो कैसे मुस्कुराऊं मेरा मुल्क जल रहा है, कहो कैसे मुस्कुराऊं मेरा मुल्क जल रहा है। मेरा ज़ख्म ज़ख्म सीना तू लहू लहू सफीना, मेरा ज़ख्म ज़ख्म सीना तू लहू लहू सफीना, मैं निशात कैसे पाऊं मेरा मुल्क जल रहा है, मैं निशात कैसे पाऊं मेरा मुल्क जल रहा है। सदर आली वकार, हाल दिल क्या बयान करूं, कैसे बयान करूं। कोई और तो नहीं है पसे खंजर आजमाई, कोई और तो नहीं है पसे खंजर आजमाई, हम ही कत्ल हो रहे हैं, हम ही कत्ल कर रहे हैं, हम ही कत्ल हो रहे हैं, हम ही कत्ल कर रहे हैं। इस बात का जिक्र करते हुए मेरा सीना गम की शिद्दत से फट रहा है कि कल हम पर मुजालिम गैरों ने डाले थे, मगर आज मेरे मासूमों को इन अहमकों की जन्नत में रहने वालों ने मसला है, जो जुर्मे ज़ईफ़ी का शिकार हैं, जो मासूम बच्चों के लहू में हाथ रंग के जन्नत में जाने की ख्वाहिश रखते हैं। तकदीर के काजी का ये फतवा है अज़ल से, तकदीर के काजी का ये फतवा है अज़ल से, है जुर्मे ज़ईफ़ी की सज़ा मर्गे मुफ़ाजात, है जुर्मे ज़ईफ़ी की सज़ा मर्गे मुफ़ाजात। ये कानूने फितरत है कि इस कारगाहे ज़ीस्त में मोहलत हयात सिर्फ उसी को मिलती है जो साहिब इल्म और इरफान हो, ताकतवर और राह अमल पर गामज़न हो, साहिब हुनर भी हो और फ़ख्र का खजीना भी, और मजमुआ-ए ज़ोरे हैदर भी, और मजमुआ-ए ज़ोरे हैदर भी। मासूम बच्चों के लहू में हाथ रंगने वालों सुन लो, तुमको खबर नहीं कि लहू बोलता भी है, तुमको खबर नहीं कि लहू बोलता भी है। सदर आली वकार, इन लहू बहाने वालों को खबर नहीं कि कायनात को पैदा करने वाले रब्बुल इज़्ज़त ने सूरतुल माइदा आयत नंबर 32 में कदरे इंसान के बारे में फरमाया है, मन कतला नफ्सन बिगैरी नफ्सी और फसादिन फिल अर्ज़ी फकअन्नमा कतलन नास जमीआ, जिसने एक इंसान को कत्ल किया बगैर इसके कि उसने किसी की जान ली हो या ज़मीन पर फसाद बर्पा किया हो, ऐसा है जैसे सारे इंसानों को कत्ल कर दिया, ऐसा है जैसे सारे इंसानों को कत्ल कर दिया। तुम बात करते हो दीन में तो फिका बाजी की, अल्लाह करीम ने तो इस आयत में रंग, नस्ल, मजहब और मुख्तलिफ दीगर मजहबी इख्तलाफात ख़त्म करके पूरी इंसानियत को अकाई करार दिया है और एक इंसान का कत्ल पूरी इंसानियत का कत्ल करार दिया है, पूरी इंसानियत का कत्ल करार दिया है।
کل جب مبین آفریدی اور معصوم بچے اللہ کے ہاں فریاد کریں گے کہ انہیں کس جرم میں قتل کیا گیا، تو پھر ظالموں تم کیا جواب دو گے؟ جناب صدر، میں کس کے نام لکھوں جو عالم گزر رہے ہیں، میں کس کے نام لکھوں جو عالم گزر رہے ہیں، میرے شہر جل رہے ہیں، میرے لوگ مر رہے ہیں، میرے شہر جل رہے ہیں، میرے لوگ مر رہے ہیں۔ کوئی مسیحا ادھر بھی دیکھے، کوئی مسیحا ادھر بھی دیکھے، کوئی تو چارہ گھری کو اترے، کوئی تو چارہ گھری کو اترے۔ افق کا چہرہ لہو میں تر ہے، افق کا چہرہ لہو میں تر ہے، زمیں جنازہ بنی ہوئی ہے، زمیں جنازہ بنی ہوئی ہے۔ صدر عالی وقار، اگر ہم ماضی کے جھروٹوں میں جھانکنے کی کوشش کریں تو ہمارے اسلاف بچوں اور بے گناہ انسانوں کو قتل کر کے سستی جنت کی طلب میں جرم ضعیفی کا شکار نہیں تھے۔ وہ تو کبھی ابراہیم بن کر آتش نمرود میں کود جاتے ہیں، کبھی موسیٰ بن کر فرعون سے ٹکراتے ہیں، کبھی حسین بن کر یزید کے سامنے کلمہ حق کہتے ہیں، کبھی بلال بن کر صحرائے عرب کی تپتی ہوئی ریت پر عہد کا ورد فرماتے ہیں، تو کبھی سرزمین سندھ پر امن کا پرچم لہراتے ہیں، تو کبھی بلال بن کر صحرائے عرب کی تپتی ہوئی ریت پر عہد کا ورد فرماتے ہیں، تو کبھی سرزمین سندھ پر امن کا پرچم لہراتے ہیں، تو کبھی ساحل اندلس پر کشتیاں جلاتے ہیں، تو کبھی ساحل اندلس پر کشتیاں جلاتے ہیں، کبھی وطن عزیز کی خاطر سینہ پر بم باندھ کر دشمنوں کو انگشت بدندہ کرتے ہیں۔ جی ہاں، دشمنوں کو انگشت بدندہ کرتے ہیں، تو شہدائے کرگل کے خون کا ایک ایک قطرہ پکار اٹھتا ہے، اے بے گناہوں کو شہید کرنے والوں سن لو، تم کو خبر نہیں کہ لہو بولتا بھی ہے، تم کو خبر نہیں کہ لہو بولتا بھی ہے۔ صدر عالی وقار، میں سے وقت کی ستم ظریفی نہ کہوں تو کیا کہوں؟ کل تک سمندر کی گہرائیوں میں اتر جانے والے، دریاؤں کا دل چیر دینے والے، پہاڑوں کا سینہ شق کر دینے والے، نیل کے ساحل سے لے کر تب خاتے کاشغر کی پاسبانی کا بیڑا اٹھانے والے، رزم حق و باطل میں طوفان بن جانے والے، نماز عشق تلواروں کے سائے میں ادا کرنے والے، آج اپنا ہی نشیمن اپنے ہاتھوں سے چلا رہے ہیں، اپنے ہی بچوں کا قتال کر رہے ہیں۔ جی ہاں، اپنے ہی بچوں کا قتال کر رہے ہیں۔ جناب صدر، آج اگر ان ظالم درندوں کا گھیرا ہماری پاکستان آرمی کے سجیلے جوانوں نے تنگ کیا ہے تو یہ رفیق خان کی بیٹی کی بپتا تھی، یہ سیاہ سڑکوں پر بہنے والے سرخ لہو کی التجا تھی، یہ حکیم سعید مفتی علامہ حسن درابی کے لہو کی صدا تھی، یہ سانحہ پشاور کے معصوموں کے لہو کی ثنا تھی۔ جی ہاں، یہ سانحہ پشاور کے معصوموں کے لہو کی ثنا تھی، یہ ان کی گریازاری میں ڈوبی آہو بکا تھی، یہ ان کی ڈبڈباتی ہوئی آنکھوں کے آنسوؤں کی لڑی میں پروئی دعا تھی، جنہوں نے اپنے ننھے منھے ہاتھوں کو ارض و سما کے مالک کے سامنے صف بستہ ہو کر پرآشوب دور میں غائب سے ابابیلیں بھیجنے کی التجا کی تھی، جو رب کائنات نے پاک آرمی کی شکل میں ان معصوموں کی دعائیں قبول کی۔ جی ہاں، جو رب کائنات نے ان پاک آرمی کی شکل میں ان معصوموں کی دعائیں قبول کی۔ تو سن لو بہنے والے، لہو نے ثابت کر دیا کہ لہو بولتا بھی ہے، کہ لہو بولتا بھی ہے۔ آئے ہم سب مل کر دہشت گردی کے اس کفر کا سرنگوں کرنے والے ان فوجی جوانوں کو سلام پیش کریں جو اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کر کے وطن عزیز میں بسنے والے کروڑوں انسانوں کو دہشت گردی کے عذاب سے نکال رہے ہیں۔ جی ہاں، دہشت گردی کے عذاب سے نکال رہے ہیں۔ آئے ہم سب مل کر ان کا ساتھ دیں اور اس عزم کے ساتھ نئے سفر کا آغاز کریں۔ اگرچہ کانٹے ہیں راہوں میں بکھرے ہوئے، اگرچہ کانٹے ہیں راہوں میں بکھرے ہوئے، پاہ نہ چلو نو کے پرخار پر، ایک تماشائے زندگی یوں بھی سہی، ایک تماشائے زندگی یوں بھی سہی، رقص کرتے چلو تیغ کی دار پر، رقص کرتے چلو تیغ کی دار پر۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔ شکریہ ناظرین، چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن پر کلک کر لیں تاکہ ہماری لیٹسٹ آنے والی ویڈیوز آپ کو ملتی رہیں۔